170 अरब रुपए के टैक्सेस हैं वो एक मिनी बजट की शक्ल में जल्द ही सामने आएंगे। ये लेटर जारी हुआ है लाहौर हाई कोर्ट के मुल्तान बेंच की तरफ से। इस तरह का रवैया जो उनसा है, जब जज साहिबान ऑनरेबल जस्टिस साहिबान इख्तियार करेंगे, मुआशरे में जिस बंदे को जहाँ जहाँ मौका मिलेगा वो इस एटीट्यूड को कितने भयानक अंदाज में इस्तेमाल करेगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल और आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरे साथ हैं अब्दुल मुकद्दम कामरान और हाशिम ज़हीर। आज सब लोग जो मेरे सुनने वाले हैं और देखने वाले हैं, आप सब तैयार हो जाएं कि एक नया मिनी बजट जो सा है वो पाकिस्तान में लाया जा रहा है। बिकॉज ऑफ दैट कि आफ्टर अ लॉन्ग स्ट्रगल पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो अपेरेंटली कामयाब हो गई है IMF के साथ अंगेज होने में। और IMF का जो वफ़द आया हुआ था पाकिस्तान, उसने जो 9 फरवरी तक पाकिस्तान की वज़ारत ख़जाना और मईशत के माहरीन के साथ उनके जो अंगेजमेंट हुई, जो डायलॉग हुए, उसके नतीजे में एक हौसला अफजा ख़बर ये है कि IMF एग्री हो गया है, प्रिंसिपली एग्री हो गया है इस बात पर कि वो 9वीं किस्त जौन सी है बेल आउट पैकेज की, उसका कोई 1.20 बिलियन डॉलर्स यानी 1 अरब और 20 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तान को वो ट्रांसफ़र कर देंगे। यानी उन्होंने एक प्रपोज़ल, जो यहाँ टीम आई हुई थी, उन्होंने अपने पर उसको हेडक्वार्टर को वाशिंगटन में वो प्रपोज़ल भेजा है और अगले चंद दिनों में उनकी जो बॉडी है, जो गवर्निंग बॉडी है, या उनका जो बोर्ड ऑफ गवर्नर है, वो उसको देखेगा, उसकी प्रपोजल्स को देखेगा और उसको सेंक्शन कर देगा और उसके बाद पाकिस्तान को 9वीं किस्त मिल जाएगी। ये 9वीं किस्त जौन सी है वो बहुत सारी बातें इसके अंदर वो वक्त के साथ साथ होती रहेंगी, लेकिन इसकी बुनियादी शर्त जो हुई है वो ये है कि पाकिस्तान 170 अरब रुपए के नए टैक्सेस जौन से हैं उनको इम्पोज करेगा पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। और वो जो 170 अरब रुपए के टैक्सेस हैं वो एक मिनी बजट की शक्ल में जल्द ही सामने आएंगे। और ये जो बोझ है टैक्सेस का, महसूलात का, वो एक कॉमन मैन के ऊपर, पाकिस्तान की जो मतवसत तबका है, सफ़ेद पोश तबका है और उससे नीचे जो लोग गरीब हैं और इवन गुर्बत की सतह से जो नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उन सब की तरफ वो शिफ्ट हो जाएंगे वो टैक्सेस। और बहरहाल ये एक मजबूरी भी है, एक प्रॉब्लम भी है। पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो इतने बुरे हालात से गुजर रही है और इतना ज़्यादा प्रेशर है उसके ऊपर कि इन शराइत को माने बगैर गुजारा नहीं है। और इसमें मैं बार बार जो आपको एक बात कह रहा हूँ, इसमें IMF का कोई कसूर नहीं, इसमें मुजरिम हम खुद हैं, हमारी अपनी गलतियाँ हैं, हमारे अपने ब्लंडर्स हैं जिनकी वजह से हमें सारा कुछ जौन सा कबूल करना पड़ रहा है। IMF ने तो ये कहा भी है कि 17 ग्रेड से ऊपर के सारे लोग जौन से हैं उनके एहसास ज़ाहिर करें। IMF ने और भी बहुत कुछ कहा है और हमें ख़ुद भी कुछ अगर इखलाकियात और कोई शर्म हमारे अंदर है तो हमें सोचना चाहिए कि हमारे जो बिग गन्स हैं, हमारी जो सरमायादार तबका है, जिनके पास एक बंदे के साथ पास ही शायद अरबों डॉलर्स हों, अगर वो कुछ थोड़ा सा एहसास कर लें, कौमी गैरत का ना अपने उनके अंदर कोई फीलिंग आ जाए, वो अपनी दौलत अपने हाथ में रखें, पाकिस्तान के बैंक्स में रखवा दें, तो हमारे बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। मुमकिन है कि आगे चलकर ये भी सोच सामने आ जाए। सो IMF के साथ मामला तय हो गए और ये अगले चंद दिनों में इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं और इसके जो डिसीजंस हैं वो सामने आना शुरू हो जाएंगे। कुछ आ चुके हैं, कुछ आ जाएंगे। लेकिन IMF के इस फैसले के साथ, IMF के साथ होने वाले मुज़ाकरात के बाद अब हम हैं कहाँ खड़े और हमारी अप्रोच क्या है, वो बड़ी एक तकलीफ दे बात है। और बड़ी ही मैं दर्दमंदाना अंदाज में, बड़े हम्बल तरीके से ये बात कहूँगा कि कहीं कोई ऐसी बात ना हो जाए, कोई नाराज़ ना हो जाए, लेकिन ये एक लेटर है मेरे हाथ में। ये लेटर जारी हुआ है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से, लाहौर हाई कोर्ट के मुल्तान बेंच की तरफ से PCB को। और इस लेटर का जो टाइटल है, यानी सब्जेक्ट है जो इस लेटर का, वो है प्रोविजन ऑफ चेयरमैन बॉक्स, VVIP पासेस एंड रेड व्हीकल स्टिकर्स फॉर PSL। मतलब कि PSL की जो मैचेस हो रहे हैं मुल्तान में और वहाँ पे जो ओपनिंग सेरेमनी हो रही है, उसके लिए ऑनरेबल जज साहिबान की तरफ से एक लेटर गया है, रजिस्ट्रार की तरफ से एक लेटर गया है PCB को, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। और उस लेटर में ये बात कही गई है कि आई एम डायरेक्टेड टू रेफर टू द सब्जेक्ट cited above
and to inform you that Honorable Judges of Lahore High Court Lahore, along with their families, have desired to participate in the opening ceremony and to watch matches of PSL scheduled in Multan. Number 2, I am therefore to ask you to arrange chairman box and provide 30 VVIP passes and red vehicle stickers for opening ceremony of PSL and 25 VVIP passes for each match of PSL scheduled in Multan immediately, in compliance with the desire of their lordship in letter and spirit, as early response in the matches necessitated. اور یہ آگے پھر سگنیچرز ہیں مختلف اتھارٹیز کے، اور اس کو لیٹر کو جو ہے وہ بھجوایا گیا. یہ لیٹر ہے جو بھیجا گیا ہے. ڈیفینیٹلی آنریبل جسٹسز جون سے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے ہوں یا سپریم کورٹ کے ہوں یا کوئی بھی جسٹس ہو، ان کو پورا رائٹ ہے کہ وہ انٹرٹین ہوں میچز سے، وہ جائیں میچ دیکھیں. لیکن میں صرف ایک بڑی ہمبل ریکویسٹ یہ کرنا چاہوں گا اپنے آنریبل ججز سے کہ آپ ہی ہیں جو ملک میں انصاف کے علمبردار ہیں، انصاف کی فراہمی کے علمبردار ہیں، نظام عدل کو قائم کرنے کے علمبردار ہیں. تو یہ جو رویہ ہے اور یہ جو ایک ٹرینڈ ہے ہمارے اندر، یہ جو وی وی آئی پی کلچر ہے جس کے اوپر آنریبل ججز کی بڑی بلنٹ سٹیٹمنٹس موجود ہیں، چیف جسٹس صاحبان کی موجود ہیں، یہ جو وی وی آئی پی کلچر ہے اگر ہم خود اپنے ذات سے اور اپنے گھر سے اس کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کریں گے تو پھر کیسے اس کلچر سے ہم بچا پائیں گے؟ ایک طرف ہم آئی ایم ایف کے شکنجے میں جکڑے ہوئے ہیں، بندھے ہوئے ہیں، دوسری طرف ہم اس طرح کا ٹرینڈ کا شکار ہیں، اور مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اسی طرح سے ہوتا ہے کہ مشورے دے دیے جاتے ہیں کہ سر ایسے کریں، یہ کریں، وہ کریں. آپ ذرا سوچیے اس بات کو کہ ملتان جو اسٹیڈیم ہے، کرکٹ اسٹیڈیم ملتان کا جون سا ہے، اس میں ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے ہوں گے. آپ لوگ اور آپ کی فیملیز، آپ اور آپ کی آنریبل فیملیز کے ممبرس اگر وی وی آئی پی اسکیجول کے بغیر وہاں جا کر بیٹھتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ اس انفارمیشن کی بیس پر ملتان کی پولیس اور سیکیورٹی ادارے جو ان سے ہیں اور اسٹیڈیم کی سیکیورٹی کے ادارے، وہ شاید عام لوگوں کے لیے جو سیکیورٹی انہوں نے طے کی ہوئی ہے اس کے معیار کو اور بھی اچھا کر لیں گے کہ یہاں پر بڑی وی وی آئی پی ڈگنیٹریز بیٹھی ہوئی ہیں کامن لوگوں کے درمیان، اور آپ کی طرف سے بھی ایک بہت ہی اچھا اور ہیلدی میسج آئے گا. اب اس طرح کا رویہ جو ان سے ہے، جب جج صاحبان، آنریبل جسٹس صاحبان اختیار کریں گے تو سوچا جا سکتا ہے کہ معاشرے میں جس بندے کو جہاں جہاں موقع ملے گا وہ اس ایٹیٹیوڈ کو کتنے بھیانک انداز میں استعمال کرے گا. نوشیروان نے شکار کیا، حکایت ہے شیخ سعدی کی کہ اس نے شکار کیا، نوشیروان بادشاہ جس کے ساتھ عدل کا ایک نام جڑا ہوا ہے، جنگل میں شکار کیا، ہرن پکڑا، اس کا گوشت بنانے لگے تو نمک نہیں تھا. نوشیروان نے اپنے سپاہی سے کہا کہ جاؤ یہ ساتھ جو گاؤں ہے نا وہاں سے نمک لے کر آؤ. نوشیروان نے جب سپاہی کو بھیجا اور وہ جانے لگا تو انہوں نے، اس بادشاہ نے اس کو پیچھے سے آواز دی کہ دیکھو نمک پیسے دے کر لے کر آنا ہے. تو سپاہی نے کہا بادشاہ سلامت، یہ پورا ملک آپ کا ہے، تھوڑا سا نمک اگر ہم وہاں سے دکان سے لے لیں گے تو کون سا ایسا ظلم ہونے لگا. تو بادشاہ نے بڑی عقل مندانہ بات کی، اس نے کہا کہ جب میں نمک مفت منگاؤں گا نا تو تم اس کی پوری دکان اجاڑ دو. تو میں یہاں پر جتنے بھی صاحبان اقتدار اور اختیار ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ ملک جن حالات میں ہے، ملک کے ساتھ جو صورتحال ہے اس میں سب سے پہلے اپنی ذات سے یہ جو چپکا اور چمٹا ہوا جسے کہہ لیں کمبل ہے، یہ جو خواہ بہا کے پروٹوکول کا اور وی وی آئی پی جسے اپروچ کا، اس سے باہر ہے. میری بات کو خدا را اس کو برا محسوس نہیں کرنا، اس کو سوچیں نظام عدل کے پوائنٹ آف ویو سے. اور یہ پیغام صرف آنریبل جج صاحبان کے لیے نہیں ہے، یہ پیغام جرنیلز کے لیے بھی ہے، وہ بھی ہمارے لیے بڑے آنریبل ہیں. یہ پیغام بیوروکریٹس کے لیے بھی ہے،
وہ بھی ہمارے لیے بڑے آنریبل ہے۔ یہ پیغام انتظامیہ کے بڑے بڑے جو افسران اور عہدیداران اور ذمہ داران ہیں ان کے لیے بھی ہے، بیوروکریٹس کے لیے بھی ہے۔ یہ پیغام معاشرے کے ہر طاقتور طبقے کے لیے ہے کہ وہ اپنی طاقت کو ٹرانسفر کریں ٹوورڈز اے کامن پرسن، اور اس کو احساس لیں کہ وہ بھی آپ ہی کی طرح سے انٹرٹین ہو سکتا ہے، انجوائے کر سکتا ہے with protocol, with due respect. So this is my humble message toward all the powerful authorities of the state and the government of Pakistan. آخری بات آج کی یہ ہے کہ ملک کے معروف شاعر، ادیب، ماہر تعلیم، ڈرامہ نگار، معلم، مفکر، دانشور اور میرے بہت ہی قابل احترام جناب امجد اسلام امجد اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ وہ دنیا سے چلے تو گئے، لیکن ان کی شاعری، ان کے ڈرامے اور ان کی زندگی کے لمحات جو انہوں نے اس دنیا میں گزارے، وہ یقینی طور پر پاکستان، نہ صرف پاکستان بلکہ اردو ادب سے محبت کرنے والے لوگ دنیا میں جہاں جہاں پر ہیں ان کے لیے ایک عظیم اثاثہ اور ناقابل فراموش ایک یاد ہے۔ ان کے اشعار، ان کی باتیں ہمیشہ ادب سے محبت کرنے والوں کے ساتھ، محبت سے محبت کرنے والوں کے ساتھ، انسانیت سے محبت کرنے والوں کے ساتھ، معاشرے میں متوازن سوچ اور فکر کو آگے بڑھانے کی سوچ سے محبت کرنے والوں کے ساتھ نہ صرف یہ کہ گفتگو کرتی رہیں گی بلکہ پورے تیقن کے ساتھ ان کی رہنمائی بھی کرے گی۔ آج ہم امجد اسلام امجد کو بہت دکھی دل کے ساتھ یاد کر رہے ہیں۔ اللہ کریم ان کی منزلیں آسان کرے، ان کے درجات بلند کرے، ان کی فیملی کو اس دکھ اور صدمہ کو برداشت کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، اور امجد اسلام امجد کے افکار سے ہم سب کو، آج کی نسل کو سیکھنے کا موقع فراہم کرے۔ امجد اسلام امجد کے لیے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ سب سے اب ہم لیں گے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، کچھ ایسے عملی اقدامات کریں، اپنے گرد و پیش میں دیکھیں کہ کہاں کہاں پہ آپ کیا اچھا کر سکتے ہیں۔ آپ سے اچھائی شروع ہوگی تو ملک جون سا ہے وہ بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت اگلے ولاگ تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔